وزیراعظم شہباز شریف نے آئینی ترمیم پر پارلیمانی پارٹی کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ کرتے ہوئے آج شام اجلاس بلا لیا۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم پاکستان شہباز شریف نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج شام 7 بجے وزیراعظم ہاؤس میں طلب کر لیا۔ وزیراعظم آئینی اصلاحات کے بارے میں پارلیمانی پارٹی کو اعتماد میں لیں گے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ اجلاس کے بعد اراکین کو اشائیہ بھی دیا جائے گا۔